الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام سید رضوان اللہ شاہ اور سلسلہ ہے آسان گھریلو نسخوں کا، ہوم ریمیڈیز کا، اور آج جس بیماری کے حوالے سے ہوم ریمیڈی لے کر آئے ہیں بہت ہی جو ہے پیاری ہوم ریمیڈیز ہیں، ایک نہیں بلکہ چھ جو ہے وہ ہوم ریمیڈیز ہے۔ جی ہاں، اگر آپ کو ہچکی لگ جاتی ہے اور ہچکی کی وجہ سے جو ہے آپ پریشان ہیں، ہچکی جو ہے وہ آتی ہے، وہ رکتی نہیں ہے، پھر مختلف جو ہے ڈاکٹروں کے پاس جانا پڑتا ہے یا دوائیوں کی ترکیب کرنی پڑتی ہے، تو آپ کے لیے آسان سے 6 نسخے لے کر آئے، گھریلو جو ہے وہ سمجھنے ٹوٹکے ہیں، آپ ان پہ عمل کیجئے گا، اللہ نے چاہا ہچکی کے جو مسائل ہیں یہ انشاءاللہ دور ہو جائیں گے۔ آپ کو ہچکی لگ جاتی ہے یا کسی چھوٹے کو لگ جاتی ہے، دودھ پیتے بچے کو لگ جاتی ہے، اللہ نے چاہا انشاءاللہ اس میں سے کوئی بھی آپ ہوم ریمیڈی اپنے لیے سلیکٹ کر لیں، اس پر عمل کریں، اللہ نے چاہا انشاءاللہ ہچکی دور ہو جائے گی۔ کرنا کیا آپ نے، سب سے پہلے یہ ہے کہ جو پہلے نمبر پر ہوم ریمیڈی ہے وہ یہ ہے کہ 2 عدد لونگ جو ہے، جی ہاں لونگ جو ہے یہ آپ نے لے کر منہ میں رکھ لینا ہے اور اس کا رس جو ہے وہ چوستے رہنا ہے، اللہ نے چاہا انشاءاللہ ہچکی جو ہے وہ فوراً بند ہو جائے گی۔ اچھا، دوسرا جو ہوم ریمیڈی ہے وہ کیا کرنا ہے، تھوڑی سی ہلدی لے اور تھوڑی سی ہلدی کے ساتھ ہی جو ہے تھوڑا سا جو ہے وہ زیرہ لے اور پانی کے ساتھ جو ہے اس کو نگل لیں، انشاءاللہ اس سے بھی جو ہے آپ کی ہچکی جو ہے وہ فوراً ہی رک جائے گی۔ تیسرے نمبر پر کیا ہے، سیزن کے حساب سے جو ہے مونی ملتی ہے یا جو ہے گنا ملتا ہے، اس کا رس یا جوس پینے سے بھی جو ہے وہ ہچکی جو ہے وہ رک جاتی ہے، تو یہ بھی جو ہے اگر آپ کے ہاں دستیاب ہے تو آپ اس پر بھی عمل کر کے جو ہے ہچکی سے جو ہے وہ نجات پا سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے گاجر جو ہے یہ جب آئے گی اب سردیوں میں تو گاجر کو پیس کر اسے سونگھنے سے بھی، جی ہاں اسے سونگھنے سے بھی جو ہے وہ ہچکی جو ہے وہ فوراً ختم ہو جاتی ہے، تو آپ یہ والا ٹوٹکا بھی جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے آم کا جو درخت ہے اس کے پتے جو ہے یہ لے کے تھوڑے سے اور ان کو جلا کر اس کی دھونی جو ہے وہ لے تو آپ کی ہچکی جو ہے وہ فوراً ہی رک جائے گی۔ اور سب سے آخری جو ہے چھٹے نمبر پہ یہ چھوٹے بچے کے لیے ہے کہ اگر بچے کو بار بار ہچکی آتی ہے اور اسے تنگ کرتی ہے تو وہ کیا ہے کہ تھوڑا سا جو ہے وہ شہد، اگر آپ کے پاس پیور شہد موجود ہے تو تھوڑا سا شہد جو ہے وہ چھوٹے بچے کو آپ کھلا دیں، اس کی زبان پہ لگا دیں، اللہ نے چاہا انشاءاللہ ہچکی جو ہے وہ اس کی دور ہو جائے گی۔ تو یہ ہچکیوں کے آسان سے نسخے جو ہے وہ آپ کے لیے لے کر آئے تھے، آپ ان پر عمل کریں اور کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیے گا کہ کس کا جو ہے کس سے جو ہے وہ ہچکی رکی اور کیا کیا معاملات ہوئے۔ مزید اچھی ویڈیو جو ہے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کریں، بہت سارے روحانی علاج آپ کو مل جائیں گے، وظائف آپ کو مل جائیں گے، ساتھ ہی خوابوں کی تعبیریں مل جائیں گی، شرعی مسائل جو ہے وہ آپ کو پتہ چل جائیں گے، تو ہمارے چینل کا وزٹ کیجئے، سبسکرائب کے بٹن کو بھی دبا دیجئے، آل نوٹیفیکیشن بھی اس کی آن کر دیجئے، اللہ نے چاہا انشاءاللہ بہت سارا جو ہے وہ خزانہ آپ کے ہاتھ آئے گا، بہت سارا فائدہ بھی جو ہے وہ آپ کو ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس ویڈیو کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔